مسیح میں آپ سب کو میرا سلام، خداوند آپ سب کی حفاظت کرے۔ سو دوستو، آج ہم گیت نہیں کر رہے، راگ چارو کیشی میں ہم لہرا کریں گے، جھپ تال میں۔ تو یہ 10 ماترا میں ہوتا ہے، تو راگ چارو کیشی کا پہلے ہم ارو دیکھیں گے، ابرو دیکھیں گے، اس کے بعد ہم یہ اس کا لہرا دیکھیں گے۔ تو کوشش تو میری یہی ہے کہ سب کو اچھی چیز سکھا سکوں، بتا سکوں۔ تو راگ جو ہوتے ہیں، راگ جتنے بھی آپ کو آتے ہیں، ان میں کوشش کریں آپ خود سے لہرا بنائیں، تین تال میں بنا لیں، جھپ تال میں بنا لیں، ایک تالے میں بنا لیں، مطلب کسی تال میں بھی، دادرے میں بنا سکتے ہیں، کیرمے میں بنا سکتے ہیں آپ لہرا۔ تو گیت میں نے شروع کر دیا، گیت اس کے بعد جو میں گیت نیا کر رہا ہوں اسٹوڈیو میں، اس کے بعد اس کا وہ گیت میں ڈالوں گا چینل پر، تو آپ لوگوں نے فل سپورٹ کرنا اسے۔ تو خداوند آپ سب کی حفاظت کرے۔ تو راگ چارو کیشی ہے یہ، تو اس میں ہم لہرا کریں گے جھپ تال میں، جو 10 ماترا میں ہوتا ہے۔ راگ چارو کیشی ایسے ہے، سارے گا ما پا دھنی سا سانی دھا پا ما گا رے سا نی دھا سا نی دھا سا گا ما پا دھا پا ما گا رے نی دھا سا۔ سارے گا رے گا ما گا ما پا دھا پا ما گا رے ایک دو گھنٹے بہت ہوتی ہے ریاضت راگوں کی، کریں گے تو پھر آپ کو گیت نکالنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ سارے گا رے گا ما گانے سانی دھانی رے سا۔ ابھی ہم لہرا کریں گے، لہرا ایسے ہے، لہرے کے بول